بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم اجمعين. موضوع گفتگو رضاعت یعنی دودھ پلانا، اور ہمارے اس گفتگو کا عنوان ہے دودھ پلانے کے بعض آداب اور مستحبات. سب سے بہتر دودھ پلانے والی ذات بچے کو خود اس کی ماں کی ذات ہے، لہٰذا جب تک بچے کے لیے یا ماں کے لیے دودھ پلانا خطرے کا سبب نہ ہو اس وقت تک ماں کے دودھ کو ترک نہ کیا جائے. تو فرض کریں کہ ماں ایسی بیماری میں مبتلا ہے کہ وہ دودھ پلائے تو ماں کے لیے خطرہ ہے، یا یہ کہ ماں ایسی بیماری میں مبتلا ہے کہ ماں کو تو خطرہ نہیں لیکن بچے کو خطرہ ہے. تو جب تک امکان ہے تو ماں کا دودھ پلایا جائے، اور اگر امکان نہ ہو تو پھر کسی اور کے دودھ کا انتخاب کیا جائے گا. اب ماں کے دودھ کے بارے میں بیان ہو کہ ماں اگر اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو ماں اپنے شوہر سے، یعنی بچے کی ماں اپنے شوہر سے اجرت طلب کر سکتی ہے کہ میں تمہارے بچے کو دودھ پلا رہی ہوں، مجھے اتنا دو. اب اس جانب پھر توجہ دلائیں کہ شوہر زبردستی اپنی بیوی سے کوئی کام نہیں کرا سکتا، حتیٰ بچوں کو دودھ نہیں پلوا سکتا، حتیٰ بچوں کی خدمت بھی نہیں کرا سکتا، کیونکہ ہمارے یہاں ہر مرد یہ جانتا ہے کہ بچہ شوہر کا ہے. لہٰذا اگر کبھی طلاق کی نوبت آتی ہے تو ہر مرد یہ جانتا ہے کہ بچہ میرا ہے. بس بچہ اگر تمہارا ہے اور تم یہ جانتے ہو تو یاد رکھو کہ اسلام میں اس جانب توجہ دلائی گئی ہے کہ تم اپنی بیوی سے اپنے بچوں کا کوئی کام نہیں لے سکتے اور نہ ہی گھر کا کوئی کام لے سکتے ہو. بس دوسری جانب اسلام نے توجہ دلائی کہ بہترین عورت وہ ہے کہ جو اپنے گھر کی صفائی ستھرائی، بچوں کی صفائی ستھرائی اور تربیت اور شوہر کی خدمت اور گھر کے کام کاج کو انجام دے. تو بیوی کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اجرت طلب نہ کرے، لیکن اگر بیوی اجرت طلب کرے تو شوہر کو حق ہے کہ وہ کسی اور سے دودھ پلوا دے. بس پہلے مرحلے میں بات واضح ہوئی کہ سب سے بہتر دودھ ماں کا دودھ ہے، اور اگر ماں کے لیے مشکل ہو یا بچے کے لیے خطرہ ہو یا ماں سفر میں ہو یا کوئی اور مشکل ہو تو پھر کسی دوسری خاتون کا دودھ بہتر ہے. یعنی اگر سوال کیا جائے کہ جو ڈبے وغیرہ کا دودھ ہے وہ دیا جائے کسی اور خاتون کا، تو کہا جائے گا ان دونوں میں سے دودھ بہتر ہے ایک صحیح اور سالم صحت مند مسلمان شیعہ اثنا عشری اور اسی طریقے سے پاک دامن اور دیندار خاتون کا دودھ. اسی طرح سے بہتر ہے کہ یہ دودھ پلانے والی ذہین خاتون ہو اور خوبصورت خاتون ہو، اور بچا جائے ایسی خاتون کے ذریعے سے اپنے بچے کو دودھ پلانے سے کہ جن کے اس بچے کی ولادت کہ جس کا دودھ پلایا جا رہا ہے وہ زنا سے ہو. یہ مسئلہ ہم نے پہلے بھی بیان کیا کہ اگر کوئی خاتون گناہ کے ذریعے سے حاملہ ہوئیں اور بچے کی ولادت ہوئی تو یہ دودھ پلانا محرمیت کا سبب نہیں بنے گا، لیکن یہاں پر گفتگو یہ ہے کہ اگر پلایا جائے تو یہ کام مناسب نہیں ہے لیکن محرمیت حاصل نہیں ہوگی. بس پاک دامن اور ذہین اور خوبصورت اور صحت مند اور دیندار اور اچھے گھرانے کی خاتون سے اپنے بچے کو دودھ پلوایا جائے. اب یہاں پر ہم توجہ دیں کہ غلط خاندان اور بری خواتین اور انکلچرڈ خواتین سے دودھ پلانے کا فرض کریں خاتون بہت ہی انکلچرڈ ہے اور بدتمیز قسم کی ہے، بول چال اس کی اچھی نہیں ہے، تو یہ کام اسلام نے پسند نہیں کیا. اب ممکن ہے کوئی سوال کرے کہ بچے کو دودھ پلائیں تو کیا برائی ہے اس سے؟ تو یہاں پر ایک جواب تو یہ کہ خاتون کے اخلاق اور کردار کا اثر اس دودھ کے ذریعے سے منتقل ہوگا اس بچے میں، یہ ایک احتمال ہے. اور دوسرا پرابلم یہ ہے کہ یہ خاتون بالآخر اس سے اٹیچ ہو جائے گی اور تعلق برقرار ہو جائے گا. اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہم فقط بچے کو دودھ پلوا لیں، بعد میں اس بچے کو بالکل اس خاتون سے دور رکھیں گے اور ہم اس ملک میں ہیں، یہاں بچے کو اس خاتون نے دودھ پلایا ایک اور کچھ دن کے بعد ہم کسی دوسرے ملک میں چلے جائیں گے. بس اتنا یاد رہے کہ اس خاتون کے دودھ کا اثر ہوگا اس بچے کی تربیت پر اور اخلاق اور کردار پر، اور اگر یہ خاتون اس بچے سے اٹیچ رہی اور آنا جانا رہا
तो फिर जो इसकी बोलचाल और जो इसका कल्चर है, इसका असर इस बच्चे पे होगा। बस यही वजह है कि इस कस्म की ख़वातीन अगर दूध पिलाएं तो बच्चा महरम तो हो जाएगा, जायज़ भी है, लेकिन बच्चे की बोलचाल, अखलाक, किरदार, सोच पर बहुत गहरा असर होगा इस खातून की गुर्बत का। बस दूध पिलाने का एक मौजू है कि खातून समझदार हो, शरीफ हो, पाक पाकीज़ा हो। इसी तरीके से अगर बच्चे के लिए कोई आया रखी जाए तो ये जहन में रखें कि फ़क्त नहलाना धुलाना काफ़ी नहीं है, ये जाने कि आया किस ख़ानदान की है और क्या उसका वे ऑफ टॉकिंग है, किस कस्म की वो गुफ्तगू करती है। अलबत्ता गुफ्तगू में भी दो जावियों से दिक्कत की जा सकती है, एक उसका गुफ्तगू का स्टाइल और एक ये कि वो क्या गुफ्तगू कर रही है, किस कस्म की गुफ्तगू कर रही है, कितनी जल्दी नाराज़ होती है, कितनी जल्दी लोगों को क्या क्या जुमले कहती है। तो ये भी जान लें कि दूध पिलाने का बिल्कुल एक अलग मौजू, अगर अपने बच्चों के लिए आप आया रख रहे हैं तो इस जानब भी तवज्जो रहे कि इसके नज़रियात मुंतकिल होंगे बच्चे में। तो ये थी एक मुख्तसर सी गुफ्तगू दूध पिलाने के आदाब के बारे में। खुदावंद तबारक व तआला से दुआ है कि बेहक़ मोहम्मद वाल मोहम्मद हमें अपनी, अपने रसूल, अपने हुज्जतों, खुसूसन इमाम ज़मान अलैहि सलातो सलाम की मारफत और इताअत की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला मोहम्मद व आलिहि ताहिरीन।